پرویز خٹک کی قیادت میں حکومتی وفد کی رہبر کمیٹی سے ملاقات ہوئی جس میں جمعیت علماء اسلام کے دھرنے کے بارے میں بات چیت کی گئی۔ حکومتی کمیٹی کے سربراہ پرویز خٹک کہتے ہیں پہلا مرحلہ کامیاب ہو گیا، رہبر کمیٹی کے مطالبات سنے ہیں، آج دوپہر 3 بجے دوبارہ ملاقات ہوگی، امید ہے اچھے نتائج نکلیں گے۔ اپوزیشن کمیٹی کے سربراہ اکرم درانی کا کہنا تھا کہ پرویز خٹک کو رہبر کمیٹی کی طرف سے خوش آمدید کہتا ہوں، آج ہم نے اپنے پرانے مطالبات ان کے سامنے رکھے، اپوزیشن پوری طرح متحد ہے، ہم حکومت کو اپنی طاقت دکھا رہے ہیں، جب کوئی نئی بات ہوگی تو اپوزیشن سے مشاورت کریں گے، آزادی مارچ زور و شور سے جاری ہے، اس کی وجہ سے کہیں گملہ بھی نہیں ٹوٹا۔